बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, कल का दिन इंतहाई सख्त दिन था। कल के दिन इंतहाई तशवीशनाक और इंतहाई परेशान कुन खबरें और तस्वीर सामने आईं, जिनमें पाक फौज और पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारे उनके 10 जवानों की शहादत की इत्तला आई, जिन पर दहशतगर्दों ने 40 से 50 दहशतगर्दों ने एक चेक पोस्ट पर बुज़दिलाना हमला किया, बुज़दिलाना कार्रवाई की और 3 से 4 घंटे तक शेर जवान लड़ते लड़ते मादरे वतन पर कुर्बान हो गए। अलबत्ता इस सारे के सारे मामले पर पाकिस्तान की फौज और सरकारी सतह पर मौक़िफ़ आना और इस सारे के सारी सिचुएशन को एक्सप्लेन करना अभी बाकी है। लेकिन इस सब के अंदर बहुत सी खबरें पहले सोशल मीडिया पर गर्दिश की, फिर मकामी सहाफ़ी जो हैं उन्होंने भी इसकी तस्दीक कर दी कि इस तरह का वाक़या पेश आया है। और इसके बाद जो जनाजे हैं, जो ताबूत हैं हमारे पाक फ़ौज के जवानों के, उनकी तस्वीर भी सामने आईं। लेकिन अब इस सारे के सारी सिचुएशन के अंदर बहुत सी चीज़ें वाज़ेह होना शुरू हो चुकी हैं। एक जानिब तो इस हमले की ज़िम्मेदारी कबूल कर ली गई है और इसके साथ ही साथ दूसरी जानिब पाकिस्तान के अमन के जो दुश्मन हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ रोकी नहीं गईं। उनके खिलाफ उसी तरह पाकिस्तान की अफवाज और पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे कहर बनकर उन पर बरस रहे हैं और उनकी चूलें हिलाई जा रही हैं। मैं आपके सामने कुछ बड़ी एक्सक्लूसिव और अहम तरीन डिटेल्स रखूंगा और पूरी कौम जिस खबर के इंतजार में है कि इन शहदा का बदला कब लिया जाएगा, हमारे सब्र का पैमाना कब लबरेज होगा, कब हमारे ही मुल्क में छुपे दहशतगर्द हमारे पाक फौज के जवानों को शहीद करते रहेंगे और कब हम अपने ड्रोन्स इस्तेमाल करेंगे, कब हम इनके खिलाफ फजाई कार्रवाइयां करने से भी दरेग नहीं करेंगे। इन तमाम तर सवालात का जवाब भी आज की इस वीडियो में ढूंढने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं आपको यह बताऊं कि डॉक्टर अल्लाह नजर बलोच, इसकी बलोच लिबरेशन फ्रंट जो है BLF, ये दहशतगर्द तंजीम है जो कि बलोच का नाम इस्तेमाल करके सबसे बड़ी बलोच दुश्मनी करती है। और इसीलिए मैं हमेशा अपने व्यूअर्स को भी कहता हूं और मैं इन अल्फाज पर बड़ा गौर करता हूं और दीगर जो खबर देने वाले हैं उनसे भी मेरी दरख्वास्त होगी। बहुत से लोग इसे बलोच दहशतगर्द तंजीम कहते हैं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इन्हें बलोचों की दुश्मन दहशतगर्द तंजीम कहना है क्योंकि यही इनकी हकीकत है। इन्होंने जिम्मेदारी नाज़रीन कराम कल के अटैक की कबूल की है जो कि आर्मी चेक पोस्ट पर हुई और जिसमें तकरीबन 10 पाक फौज के जवानों ने, FC के जवानों ने जामे शहादत नोश किया। इस तंजीम ने रिपोर्टर्स जो हैं, सहाफ़ी जो हैं, उन्हें एक ईमेल की है और इस सब के अंदर इस ग्रुप का जो स्पोक्स पर्सन है, जो कि तर्जुमान है, उसने जिम्मेदारी कबूल की है और उसने कहा है कि BLF का भी एक शख्स फायरिंग के तबादले में इस सारे के सारे मामले में मारा गया। अब नाज़रीन किराम, खबरें जो ऑन ग्राउंड मिल रही हैं वो यही हैं कि यही डिटेल्स हैं और शहादतें भी हुई हैं, जबकि जाहिर बात है आप हमसाया मुल्क से और क्या तवक्को कर सकते हैं। उनके वेरीफाइड अकाउंट्स वाले सहाफ़ी, उनके टॉप के एडिटर्स और उनका मीडिया जो है वो अपनी तरफ से साथ कोई खबर ना लगाए तो ये कैसे हो सकता है। वो कह रहे हैं कि जी चेक पोस्ट पर कब्जा हो गया है, वो कह रहे हैं कि जी हथियार कब्जे में ले लिया है, वो कह रहे हैं कि जी पाक फौज के 4 जवानों को यरगमाल बना लिया है, डिटेन कर लिया है, गिरफ्तार कर लिया है, अगवा कर लिया है। अलबत्ता इन खबरों के अंदर किसी किस्म की 1% भी 1% भी हकीकत नहीं है और इन्हें यहां पर इनका जिक्र करना और इन्हें निगेट करना भी बड़ा जरूरी था। अब इस सब के अंदर आपको यह मालूम है नाज़रीन कराम कि कल पाकिस्तान के वजीर आजम से पाकिस्तान के 2 बड़े मिले, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम। आर्मी चीफ की तस्वीर भी आई और DG ISI इस मीटिंग में मौजूद थे, लेकिन उन्होंने खुद ये अहकामात दिए हैं कि वो स्पाई एजेंसी, वो इंटेलिजेंस एजेंसी के चीफ हैं तो उनकी तस्वीर कोई शेयर नहीं करेगा, तो उनकी तस्वीर तमाम तर मीटिंग्स में अब पब्लिक नहीं की जाती। और इस सब के अंदर मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूं कि पूरे के पूरे मामला जो है नाज़रीन किराम
کہ اس میں اب جو لیٹسٹ اپڈیٹس کیا ہوں گی۔ آئی ایس پی آر کی طرف سے اس کے اوپر ابھی تک پریس ریلیز جاری نہیں ہوا۔ پاکستان کی حکومت کی طرف سے، بلوچستان کی حکومت کی طرف سے سرکاری موقف ابھی تک اس سب کے اوپر آنا باقی ہے، اور میری ذاتی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ بہت جلد سرکاری موقف بھی آئے گا، اور آپ کو میں یہ بتا بھی دوں کہ بہت جلد ایک بہت بڑی کارروائی بھی ہوگی اور جھاڑو بھی پھیرا جائے گا، اور قوم نے مایوس نہیں ہونا۔ مایوسی جو ہے وہ ویسے ہی کفر ہے، اور آپ اپنے اداروں پر یقین رکھیں، ہمارے ادارے ان جوانوں کے خون کے ایک ایک قطرے کا بدلہ جو ہے وہ ان دہشت گردوں سے لیں گے، اور بہت جلد میں آپ کو بڑے وثوق سے اب یہ بات کہہ رہا ہوں، اور مارک مائی ورڈز، میں آپ کو پہلے بھی اس طرح کی کارروائیوں کے حوالے سے ایکسکلوزیو خبریں دیتا رہا ہوں، مارک مائی ورڈز، ان دہشت گردوں کی انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے چولہے ہلا کے رکھ دی جائیں گی، ان کی بنیادیں لرز اٹھیں گی، اس طرح کی کارروائی ہوگی، اور پھر پریس ریلیز بھی جاری ہوں گے، پھر ساری حجت تمام کی جائے گی، پھر ساری ریکوائرمنٹس پوری کی جائیں گی، اور پھر پوری دنیا کو دکھایا جائے گا کہ معاملہ کیا ہے۔ اس سب کے اندر ناظرین کرام یہ تو بلوچستان کا معاملہ، اس کے ساتھ دوسری جانب اگر بات کی جائے، پاکستان کے امن کو خراب کرنے کی کوششیں اسی طرح سے جاری ہیں۔ آئی ایس پی آر نے ایک دہشت گرد کمانڈر مارا ہے، اور اس دہشت گرد کمانڈر کے حوالے سے آئی ایس پی آر کا پریس ریلیز بھی آیا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کراچی میں آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک سوشل میڈیا کا سائبر نیٹ ورک پکڑا گیا تھا، را جسے چلا رہی تھی، نوجوان کو ہائر کیا تھا، اور اسے کہتے تھے کہ تم نے مزید پاکستان مخالف لوگوں سے، پاک فوج مخالف لوگوں سے رابطے میں رہنا ہے، یہ جو کامنٹ کرنے ہیں، یہ جو پوسٹیں بنانی ہیں، یہ جو فوج کے خلاف تحریریں لکھنی ہیں، اس کے لیے را پیسے دے رہی تھی، اور اب اس کیس کے اندر بھی مزید پیش رفت ہوئی ہے۔ وفاقی حساس ادارے اور ایف آئی اے یعنی کہ انٹیلیجنس ایجنسی اور ایف آئی اے نے کراچی میں مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسی کا نیٹ ورک پاکستان میں چلانے اور حوالہ ہنڈی کے کاروبار میں ملوث 13 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ کمرشل بینک سرکل نے وفاقی حساس ادارے کی نشاندہی پر کراچی کے 4 مختلف مقامات پر کارروائی کی اور حوالہ ہنڈی اور غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث 13 افراد گرفتار کر لیے۔ ملزمان سے 18,000 امریکی ڈالر، 2 کروڑ 23 لاکھ پاکستانی روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسی برآمد ہوئی۔ ملزمان کے قبضے سے نہایت حساس، انتہائی کانفیڈنشل اور امپورٹنٹ اور غیر قانونی دستاویزات جو ہیں وہ بھی برآمد ہوئی ہیں۔ اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایف آئی اے نے کنفرم کیا ہے ہمیں کہ گرفتار افراد جو ہیں یہ بیرونی انٹیلیجنس ایجنسی کی ایما پر ان کے پاکستانی نیٹ ورکس جو ہیں، یعنی کہ جو یہاں پر ان کے نیٹ ورکس ہیں، ان کو امداد اور رقوم کی ترسیل کے علاوہ پاکستان سے حساس نوعیت کی جو معلومات ہے اسے بیرونی ایجنسی کو بھی دیتے تھے، اور دشمن عناصر جو ہیں ان کی پشت پناہی بھی کرتے تھے، اور یہ گروپ پچھلے 7 سال سے پاکستان میں متحرک تھا۔ تو الحمدللہ ایک جانب یہ گروپ جو ہے اس کی کمر توڑی گئی ہے، وہیں دوسری جانب فورسز نے کارروائی کی ہے اور ایک اہم دہشت گرد کو ہلاک کیا ہے، ایک اہم دہشت گرد کو جہنم واصل کیا ہے۔ شمالی وزیرستان میں ایک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن آئی بی او کنڈکٹ کیا گیا ہے، اور اس کے دوران ایک انتہائی اہم دہشت گرد کمانڈر کو اڑا کے رکھ دیا گیا ہے۔ آئی ایس پی آر پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کا علاقہ ہے سپن وام، یہ اس علاقے کا نام ہے سپن وام، اور اس میں خفیہ اطلاع پر آپریشن کیا، یعنی کہ انٹیلیجنس اداروں کی طرف سے انفارمیشن دی گئی، ٹپ آف دیا گیا، اور اس کی بنیاد پر پاکستان کی افواج نے یہ آپریشن کیا۔ تو کارروائی کے دوران فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ اس دہشت گرد نے، جس کی موجودگی کی اطلاع دی گئی تھی، اس نے فائرنگ کر دی، اور پھر یہاں سے بھی جب جوابی فائرنگ ہوئی تو اس کے دوران دہشت گرد کمانڈر انتہائی اہم جس کا نام صدام تھا، یہ شخص مارا گیا۔ آپریشن کے دوران ناظرین کرام بڑے پیمانے پر ہتھیار اور گولیاں جو ہیں وہ بھی برآمد کی گئی ہیں۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ صدام نامی دہشت گرد جو مارا گیا ہے یہ آئی ای ڈیز بنانے کا ماہر اور دہشت گردی کی وارداتوں میں ملوث تھا۔ صدام جو ہے جو کہ ہلاک ہوا ہے یہ ٹارگٹ کلنگ اور اغوا برائے تاوان میں بھی ملوث تھا، اور چند روز قبل ہی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ صدام نامی دہشت گرد مرنے سے پہلے کیا ہوا۔ دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے تھل میں بھی آپریشن کیا تھا، جس میں فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے تھے جن کی شناخت غیور اور بہاؤدین کے نام سے ہوئی تھی، اور ان سے بھی بڑے پیمانے پر قبضے میں لی گئی تھی گولیاں، بارود اور دیگر چیزیں۔ لیکن یہ جو صدام مارا گیا ہے ابھی
ریسنٹ دہشت گرد کمانڈر، یہ ایکسپرٹ تھا IEDs بنانے کا. تو یہ جو IEDs پہنچائے جاتے ہیں اور ان سے پھر دھماکے کیے جاتے ہیں، ان کی ایک سپلائی لائن بھی کٹ کی گئی ہے. اور ظاہری بات ہے یہ کارروائی ایک روٹین کی کارروائی ہے جو دہشت گردوں کے خلاف کی جاتی ہے. ابھی اصل بدلہ لیا جانا باقی ہے. ابھی بلوچستان میں ہونے والی کارروائی کے اوپر ان کے اوپر بالکل ایک ایسا جھاڑو پھرے گا کہ آپ دیکھیں گے، اور انشاءاللہ ہم اسی طرح سے آپ کے سامنے بیٹھ کر اس خبر کو آپ کے سامنے بریک بھی کریں گے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان کو تا قیامت رکھے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.